سکنے کی جیسے تل سکینہ کو ہائے جیسے تل سکینہ کو ہر زندان رو رہا ہو او یا رب کوئی معصومہ زندان نہ تنہا ہو او یا رب کوئی معصومہ زندان نہ تنہا ہو او یا رب کوئی معصومہ زندہ میں نہ تنہا ہو او یا رب کوئی معصومہ زندہ میں نہ تنہا ہو لئی ونج بابا میں کو لئی ونج بابا سلامت رکھے مولا ماتمیوں کی ڈیوٹی قبول و منظور فرمائے تمام پڑھنے سننے والوں کی ڈیوٹی مولا قبول و منظور فرمائے ساؤنڈ والے لائٹ والے کیمرہ والے شامیانے والے اسکاٹ والے لانگری مولا سب کی ڈیوٹی قبول و منظور فرمائے ابھی ماتمی کھڑے رہیں ذرا میں نے آپ کو سانس لینے کے لیے ٹائم دیا ہے مولا سلامت رکھے پوری دنیا کے ماتمیوں کو مولا سلامت رکھے الہی آمین پوری دنیا کے بانیان کو مولا سلامت رکھے
مولا سب کی ڈیوٹی قبول و منظور فرمائے، خصوصی طور پہ جو پروگرام کے بانیان ہیں زرداری صاحب والے، طالب دعا ہوں حاجی علی حسن زرداری، محمود حسن زرداری، خرم زرداری، عاشق زرداری، مولا ان سارے زرداری بھائیوں کو، ان کو بچوں کے ساتھ، چھوٹوں بڑوں کے ساتھ مالک نے سدا سلامت رکھے، الہی آمین، اور ان کی ڈیوٹیاں مولا قبول و منظور فرمائیں، ان کے رزق میں، توفیقات میں مالک اور برکت عطا فرمائے، انہیں کوئی غم نہ ہو سوائے غم حسین کے، الہی آمین۔ ذیشان بھائی کی ڈیوٹی مولا قبول و منظور فرمائے، بڑی محنت ہے ان لوگوں کی، مولا انہیں اور ہمت عطا فرمائے اس مشن کو قائم و دائم رکھنے کے لیے، بشرط زندگی میں بھی انشاءاللہ تابے دار ہوں زرداری صاحب کا، میں بھی بشرط زندگی ہر سال اسی طرح حاضر ہوتا رہوں گا، یہ میرے ساتھ پیار کرتے ہیں، ان کی مہربانی ہے۔ ہاں مولا خیر، بے گناہ جتنے بھی ہیں مولا سب کو رہائی عطا فرمائے، الہی آمین، الہی آمین۔ بیماروں کو مولا شفا عطا فرمائے، الہی آمین، الہی آمین۔ ہماری ڈیوٹی بھی مولا قبول و منظور فرمائے، اور خصوصی طور پہ جو پروگرام میں سرکاری افسران ڈیوٹی پہ تشریف فرما ہیں، اللہ پاک صدقہ محمد و آل محمد کا انہیں دن بدن ترقیاں عطا فرمائے، اور انہیں گھروں میں مولا بچوں کے ساتھ سدا سلامت رکھے، اور ملک پاکستان کو مولا اپنی حفاظت میں رکھے، الہی آمین، الہی آمین۔ تمام زرداری فیملیوں کو مولا سلامت رکھے، میری بیٹیاں، میری بہنیں، میری مائیں، مولا سب کی دلی نیک مرادیں پوری فرمائے، الہی آمین۔ آخری فدیہ، آخری نذرانہ علی اصغر، امام حسین خیر ہو، آخری نذرانہ امام حسین علیہ السلام نے کربلا میں خدا کی بارگاہ میں پیش کیا اور خدا کا شکر کیا، اور خدا کے آگے عرض کیا امام حسین نے، رب منظور کریم، رب منظور کریم، میں ڈچے جدوں تیر لگا گل علی اصغر، جدوں تیر لگا گل علی اصغر دے، سنگ لتھا مظلوم دا تما، ترے واری لال دے منہ وچوں نکلیا، میڈی اماں خیمے وچوں آواز آئی، او میڈا بچڑا، میں کمار سٹیا تہاڈے غماں، عملہ چاری اتے پرداداری، ہن پہنچ نہ سکدی اماں،